अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और मुझे दुआओं में याद रख रहे होंगे। मैं भी आप सबको दुआओं में याद रखती हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जब अल्लाह की मदद का वक्त करीब आने वाला होता है तो क्या क्या जो निशानियां हैं वो जाहिर होती है। अल्लाह हमें क्या इशारे देते हैं, क्या निशानियां हमें दिखती हैं जब अल्लाह की मदद आने वाली होती है, तो ये चीज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल उज़्मा खान इस्लामिक चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो मिलता रहे। क्या आपने कभी सोचा है कि अल्लाह की मदद कैसे और कब आती है और अल्लाह की मदद किन लोगों को नसीब में होती है और वो कौन सी निशानियां हैं जो ये एहसास दिलाती है कि अल्लाह की मदद करीब है? यकीनन आपका जो दिल है वो बार बार सोचता होगा कि कब ये बंद दरवाजे जो हैं वो खुलेंगे। हो सकता है कि आप थक चुके हो दुआ के जवाब का, कि इंतजार कर रहे हो आप कि आपकी दुआएं जो है वो कब कबूल होंगी। आप इंतजार कर रहे हो कब जो दरवाजे हैं वो खुलेंगे। लेकिन क्या आपने कभी नोटिस किया है कि शायद अल्लाह की मदद हमारे सामने है मगर हम उसे पहचान ना पा रहे हों? आज ना मैं आपको एक ऐसा वाक्य सुनाऊंगी कि जो ना सिर्फ आपकी सोच को जो है ना बदल के रख देगी, बल्कि हमें ये भी सीखने को मिलेगा इस वाक्य से कि अल्लाह की मदद जो है वो हमेशा आती है मगर कभी वो हमारी उम्मीदों के मुताबिक नहीं होती और हमें उसे पहचानने और कबूल करने का जो हुनर होता है ना उसे हमें सीखना पड़ता है। तो वो वाक्य मैं आपको बताती हूँ। एक बार क्या हुआ कि एक बार एक छोटे से गांव में ना, तो वहां पे खबर मिली लोगों को कि शदीद तूफान की वजह से वहां पे सैलाब आने वाला है। तो गांव के सब लोग फौरन तैयार हुए, अपनी जान बचाने के लिए घर छोड़ने लगे, मगर एक शख्स ने अपने घर को छोड़ने से इनकार कर दिया। उसने कहा, नहीं, मैं अपने रब पर भरोसा करता हूँ, वो मुझे बचाएगा। उसके पड़ोसियों से समझाने की कोशिश की कि सैलाब बहुत बड़ा है, हमें यहाँ से निकलना होगा, लेकिन उसने उनकी बातों का कोई ध्यान नहीं दिया और अपने घर में बैठा रहा, ये सोचते हुए कि अल्लाह उसकी मदद करेगा। जल्द ही बारिश जो है वो तेज होने लगी और पानी आना शुरू हो गया। जब पानी घर के दरवाजे तक पहुंच गया तो गांव के लोग एक कश्ती लेकर आए। उन्होंने फिर उसी शख्स से दोबारा कहा कि आओ हमारे साथ, आओ कश्ती में बैठ जाओ, मगर उसने इनकार कर दिया कि नहीं, अल्लाह मेरी मदद करेगा, मैं यहीं रहूंगा। पानी का सैलाब जो है वो बढ़ता गया और आखिरकार वो शख्स अपने घर की छत पर पहुंच गया। उस वक्त एक हेलीकॉप्टर आया, उसने ऐलान किया कि हम तुम्हें बचाने के लिए आए हैं, लिहाजा रस्सी को पकड़ो। लेकिन वो शख्स फिर भी इनकार करता रहा, नहीं, मेरा अल्लाह मुझे बचाएगा। आखिरकार क्या हुआ कि वो शख्स डूब गया और जब फरिश्ते उसके पास पहुंचे तो उसने शिकवा किया कि मैंने अल्लाह पर भरोसा किया और अल्लाह की मदद क्यों नहीं आई? तो फरिश्तों ने कहा, तुम्हारी मदद के लिए लोगों को भेजा था मगर तुमने उनकी मदद को ठुकरा दिया। तो इस वाक्य से हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह की मदद मौजज़ों की सूरत में नहीं आती, बल्कि बाज़ औक़ात ये हमारी जिंदगियों में मुख्तलिफ जरियों से भी आती है। लोगों या वसाए की शक्ल में भी हमें जाहिर होती है, लोगों की शक्लों में भी हमें अल्लाह की मदद जो है वो जाहिर होती है। अल्लाह पर भरोसा करना ज़रूरी है मगर अपनी कोशिश के बगैर भरोसा अधूरा होता है। हमें अपनी दुआओं के साथ साथ अमल भी करना होता है, क्योंकि अल्लाह उन्हीं की मदद करता है जो अपनी मदद अपने आप करते हैं। क्या आपने कभी सुना है कि छोटा मुंह बड़ी बात? ये एक दिलचस्प हकीकत है कि कभी कभार कमजोर लोग भी बातें कर सकते हैं। हम सब जानते हैं कि अल्लाह से मदद मांगने का सही तरीका क्या है। हम अल्लाह से मदद उस वक्त मांगते हैं जब हम अपनी पूरी कोशिश कर लेते हैं। हम कहते हैं कि हम इबादत करते हैं और उसमें बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन क्या आज वाकई हम इस रवैये पर अमल कर रहे हैं? अक्सर लोग कहते हैं कि बस जी अल्लाह की मदद नहीं आई, या फिर ये कह देते हैं कि अल्लाह की मर्जी है।
اور اس طرح ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کیا ہوتا ہے، بیٹھے رہتے ہیں کہ اللہ کی مرضی، جو ہونا ہوگا وہ ہو جائے گا، اور اللہ کی جب مدد آئے گی تو وہ ہو ہی جائے گا وہ کام۔ تو یہ چیز لوگ اکثر کہتے ہیں، آپ نے بھی سنا ہوگا۔ اور کیا کرتے ہیں پھر لوگ، کوشش کرنا بند کر دیتے ہیں اور ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہتے ہیں۔ لیکن یہ سوال ہے کہ کیا ہم نے واقعی اپنی عبادت اور کوششوں میں لوز دکھایا؟ کیا ہم نے اپنی ذمہ داریوں کو پورا کیا؟ سب سے عام سوال جو مجھے سننے کو ملتا ہے کہ وہ یہ ہے کہ اللہ میری دعا کو کیوں قبول نہیں کرتا؟ میں نے بہت مدد مانگی لیکن مدد نہیں آ رہی۔ اور لیکن کیا ہم نے کبھی یہ جاننے کی کوشش کی کہ ہم نے صرف دعا پر ہی کیوں افا کر رکھا ہے کہ اگر ہم اپنی عبادتوں کو صحیح طریقے سے کریں تو ہمیں اپنی زندگی میں تبدیلی محسوس ہوگی۔ ہماری زندگی کا بنیادی مقصد صرف مدد طلب کرنا نہیں ہے۔ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے، کہ صرف الفاظ، یہ صرف جو ہے نا یہ الفاظ نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے ایک گہرا پیغام ہے۔ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں تاکہ اللہ سے تعلق مضبوط ہو، تاکہ ہمیں اس کی رحمت، مدد کا احساس ہو۔ اکثر مذہب میں یہ خیال ہے کہ خود ہماری مدد کرے گا، لیکن ہمارے دین میں عبادت کا اصل مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی روحانی ترقی کریں۔ جب ہم عبادت کرتے ہیں تو ہم اللہ سے قریب ہوتے ہیں اور اللہ کا انعام ہم پر نازل ہوتا ہے، اور یہ ہم پر ہے کہ ہم اپنے دل کی گہرائیوں سے دعا کریں، لیکن ساتھ ہی اپنی عبادت کو بھی ایسے طریقوں سے ادا کریں کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جو ہمیں اللہ کی مدد کی جانب لے کر جاتا ہے ہمیں۔ تو ہماری زندگی کا اصل مقصد جو ہے اللہ کی عبادت ہے، نہ کہ صرف دعا کرنا۔ ہم مانتے ہیں کہ دعا کرنا ہمارے دین کا ایک اہم حصہ ہے، لیکن ہمیں کوشش بھی کرنی چاہیے اور اللہ سے مدد بھی مانگنی چاہیے۔ جب ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں تو ہماری زندگی کے جو اہداف ہے وہ بھی بدل جاتے ہیں۔ اب ہم ان چیزوں کے پیچھے نہیں بھاگتے جو ہمیں دنیاوی فائدہ دیتی ہیں، بلکہ ہم اللہ کی رضا کی طرف مائل ہو جاتے ہیں۔ آج ہم قرآن سے اتنے دور ہو چکے ہیں کہ ہمارا اللہ کے ساتھ رشتہ اور دیگر مذہبی کے پیروکار کے درمیان کوئی خاص فرق نہیں رہا۔ ہمیں اپنی ایمان اور عبادت کو مضبوط کرنا ہوگا تاکہ ہم اپنی دعاؤں کی قبولیت کا صحیح اندازن میں ہم سامنا کر سکیں۔ آخر ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہماری دعائیں اور عبادت ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ صرف دعا مانگنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا جب تک کہ ہم اپنی زندگی کو اللہ کی عبادت کے مطابق ترتیب نہ دیں۔ عبادت کا مقصد صرف اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے، اور جب ہم اس راستے پر چلے جاتے ہیں تو اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہوتی ہے۔ اللہ کی مدد ہمیشہ ہمیں ہماری امیدوں کے مطابق نہیں ملتی، لیکن آتی ضرور ہے۔ ہمیں صبر اور استقامت سے ہمیں کام لینا چاہیے اور اللہ کی رضا کے لیے اپنی کوشش جو ہے وہ جاری رکھنی چاہیے۔ جب ہم اپنے ایمان کو مضبوط کرتے ہیں اور اللہ کے قریب ہوتے ہیں تو ہم دیکھیں گے کہ ہماری دعائیں جو ہیں وہ قبول ہو رہی ہیں۔ تو چلیے آئیے ہم سب مل کر اپنے ایمان کو دوبارہ سے تازہ کریں، اپنی عبادتوں کو بہتر بنائیں اور اللہ سے وہ مدد طلب کریں جس کی ہمیں حقیقت طور پر ہمیں ضرورت ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ ہمیشہ اپنے بندوں کی دعائیں سنتا ہے، بس ہمیں اس کی راہ پر چلنا ہوگا اور اپنی زندگی کو عبادت کے رنگ میں ہمیں رنگنا ہوگا۔ یہ نہ صرف ہمیں سکون دے گی بلکہ ہمیں اللہ کی مدد کے قریب بھی لے آئے گی انشاءاللہ۔ ہم دعائیں بھی مانگتے ہیں لیکن ہمیں ساتھ ہی عبادتیں بھی کرنی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ عبادتیں نہیں کر رہے، نماز نہیں پڑھ رہے، قرآن نہیں پڑھ رہے اور آپ دعائیں مانگے جا رہے ہیں، تو پھر آپ کہیں گے کہ ہم دعائیں مانگتے ہیں، اللہ سے دعائیں کرتے ہیں، مدد طلب کرتے ہیں، لیکن ہماری جو دعائیں ہیں اللہ کی طرف سے ہماری کوئی مدد نہیں آئی، ہماری دعائیں قبول نہیں ہوئی۔ تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ساتھ ہی ہمیں اللہ کی عبادت بھی کرنی ہوگی، نمازیں پڑھنی ہوگی اور قرآن شریف کی تلاوت کرنی ہوگی، اللہ کے سارے حکم ماننے ہوں گے۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں فالو کرنا پڑے گا، ہمیں سب چیز اپنے اللہ کے حکموں پر ہمیں چلنا ہوگا، جبھی ہماری دعائیں قبول ہوگی۔
سو آج کی ویڈیو بس اتنی ہی. مجھے امید ہے کہ آپ سب کو میری بات جو ہے وہ سمجھ میں آ گئی ہوگی اور آپ کو یہ ویڈیو ضرور اچھی لگی ہوگی. آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ثواب کی نیت سے شیئر کریے اور ویڈیو کو لائک بھی کریے اور میرے چینل عظمیٰ خان اسلامک چینل کو سبسکرائب بھی کریے. ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.